अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे। चाह रहे हैं खुश आबाद रिश्ते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। तो आप लोगों ने भी अपने बड़े बूढ़ों से ये कहावत सुनी होगी कि सबसे बुरी चीज़ जो होती है ना औरत की ज़िंदगी में, वो होता है कि तलाक का दाग उसकी पेशानी पे लगना। उस औरत की ज़िंदगी बेचारी की ख़त्म हो जाती है एक किस्म की, क्योंकि पहली शादी होती है। दूसरी शादी जब होती है उसको तलाक हो जाती है, वो दूसरी जगह शादी करती है, लेकिन पहला जो शोर है ना वो उस औरत की ज़िंदगी में हमेशा रहता है। क्योंकि जो उसका दूसरा हस्बैंड होता है ना, वो बात बात पे उसको यही तना देता है, शादी एक दिन का खेल नहीं है, ये उम्र का होता है ना साथ। तो घर में ऊंच नीच भी होती रहती है, दोनों मियाँ बीवी ने होती रहती है ऐसी नोक झोंक वगैरह भी। लेकिन कोई भी जो होता है ना खवा, वो हमारा चचा साथ हो, मामू साथ हो, खाला साथ हो, जो हमारा शोर होता है वो शोर ही होता है। तो ये बात तो बिल्कुल भी नहीं होती कि उसके मुंह से ये ना निकले कि बीबी तुमने अपना पहला घर क्यों नहीं बसाया। कोई गलती तो तुम्हें होगी ना कि तुमने पहले इस तरह से आके खुद डाइवोर्स लिया, खुला ली, तुम्हारे शोहर ने तुम्हें तलाक नहीं दी, तुमने खुला का सहारा लिया। तो ऐसी क्या बात थी कि तुम उसके साथ क्यों नहीं रहना चाहती थी। एक साल के अंदर अंदर तुमने ये खुला ले ली, एक साल भी तुम्हें माँ के घर आते हुए हुआ। तो कल जी ये हुआ कि इसकी लाइव में, मैं भी इसकी लाइव देख रही थी, और मैं इसकी वैसे लाइव नहीं देखती हूँ, मैं इसकी ब्रॉड पे जब जाती हूँ तो इसको गिफ्टिंग भी करती हूँ, और ये बहुत ही ज़्यादा खुश होकर मेरा नाम बार बार बड़ी इज्जत और कहते हैं ना तकरीम से ये बुलाती है। किसी ने कि शायद मेरी नाम की फेक आईडी बना के ना इसकी ब्रॉड में वो बंदा या बंदी जो भी घुसा है, इसने कहा है कि देखो गज़ल जुल्फ़कार ने मुझे फॉलो किया है। तो बीबी गज़ल जुल्फ़कार की जूती तुम्हें फॉलो करती है। मेरे दो ही ओरिजिनल अकाउंट हैं और इनके अलावा मेरा और कोई भी अकाउंट नहीं है। वहाँ पे भी मेरे बेटे का नाम लिखा हुआ है, मेरा एक आईडी पे नाम लिखा हुआ है। तो ये तुम्हें तुम्हारी गलतफहमी है और खुश फहमी है कि तुम हो क्या चीज़ कि हम लोग रिएक्शन वाले तुम्हारी जाके ब्रॉड पे असली हम अपने जो ओरिजिनल आईडी हैं उससे हम लोग घुसें, और जिस आईडी से भी हम लोग तुम्हारी देखते हैं ना जाके, उस आईडी से हम लोग इस तरह से नहीं करते हैं। बेचारिए तुम्हें एक एक रुपया चाहिए होता है, तुम चीख पका रही होती हो, लोगों की मिन्नतें कर रही होती हो, एक फूल तो मुझे मार दो ना। वहाँ पे तुमने झोली फैला के भीख मांगनी होती है, और हम तुम्हारी झोली में कुछ सिक्के डाल के ही आते हैं। वैसे तुम्हारी ब्रॉड में हम लोग जाते नहीं हैं क्योंकि हमारे कुछ सब्सक्राइबर हैं जो इंस्टा पे तुम्हारे ये वाले जलवे हम लोगों को सेंड भी कर देते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग हर रोज़ तुम्हारी ब्रॉड पे घुसें। जहाँ जहाँ भी देखी जाती है ना, वो उनको पता होता है कि ये रिएक्शन चैनल वाले हैं और ये औरत कोई नेक परवीन बीबी नहीं है, तो वो हमें बेच देते हैं। तो ये तुम्हारी गलतफहमी है कि तुम्हारे नाम के हाय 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 हाय। बेचारिए अगर तुम्हारे कोई मिलियन में व्यूज़ आते, बात तो तब बनती थी। हर रोज़ मिन्नतें करती हो, 50 के मेरे सब्सक्राइबर करवा दो, कोई मेरे 50 के सब्सक्राइबर करवा दो। मैंने जब देखा तो रात को मेरे 32 के हुए थे, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई। जो इस तरह की हरकतें करे, जो लोगों से भीख मांगे, उस औरत की क्या वैल्यू होती है। हमारे म्यार के मुताबिक नहीं हो बीबी तुम जिस तरह से पठानों की दुल्हन बनती रही हो, बनोगी भी। जिस तरह कल परसों की लाइव में खोसा के साथ बातें कर रही थी और उस पठान के साथ बातें कर रही थी ना, अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसे बिल्कुल भी नहीं हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। मैं आगे चल के आपको ये भी बताऊंगी कि आजकल वसीम का सितारा गर्दिश में है और वसीम के बेचारे के हालात बहुत ही ख़राब होने वाले हैं। वो नई शादी की तो बहुत ज़्यादा खुशी मना रहा है, लेकिन आने वाले वक्त में वो मातम भी करेगा। इसके लिए आगे मैंने एक पिन किया हुआ है, वहाँ पे आप जाके देख सकेंगे कि मैं किस वजह से कहती हूँ। मैं इसकी तफसील भी आप लोगों को बताऊँगी। सबसे पहले मैं इस औरत को उसकी नानी याद करवाती हूँ, क्योंकि नानी बेचारी लावारसों की तरह पड़ी हुई है। मैं इसका नवासिया देखें,
یہ جو لکھا ہوا ہے اس کی میں آپ کو آگے چل کے تفصیل بتاؤں گی۔ تو نواسے کا نکاح ہوا ہے لیکن نانا اور نانی کی اتنی ویلیو نہیں تھی، ماں اور باپ کی بیٹیوں کی نظر میں اتنی ساری ویلیو نہیں تھی کہ ان کو نکاح میں شامل کریں۔ نانی تو شہزاد لوگوں کے گھر میں ہے، نانی کو ہی لے کے جاتے نا، تو ایک کوئی بھونکنے والی جو کتی یا کتا ہے نا، اس طرح کی باتیں میں بہت کم ہے، مجھے نہیں دل کرتا کہ میں اس طرح کے الفاظ یوز کروں، لیکن جب بات حد سے بڑھ جاتی ہے تب مجھے الفاظ یوز کرنے پڑتے ہیں۔ کوئی یہ کہہ رہی تھی کہ غزل کا جو اس کی ویڈیوز میں آ کے کہہ رہی سونیا تم بہت اچھی ہو، وہ دیکھو تمہارے نام کے ویوز لیتی ہیں۔ غزل کا ہسبینڈ جو چوکوں میں تاش کھیلتا ہے، وہ بیچاری یوٹیوب سے اور اسکول کے ٹیچنگ کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہے۔ تو ایک لمحے کے لیے سوچ لیا جائے، چلو جی کہ میرے ہسبینڈ الحمدللہ اللہ پاک کا لاکھ کروڑ شکر ہے، میں جتنے شکر ادا کروں کم ہے، میرے ہسبینڈ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تو جس طرح وہ کہتی ہے نا، تو اسی طرح تمہاری یہ سونیا باتوں میں آتی ہے، میں تمہاری باتوں میں پھر بھی نہیں آتی ہوں، کیونکہ ایک لمحے کے لیے تمہاری بات مان نہیں جائے، میرا شوہر کام نہیں کرتا ہے، میرا شوہر تاش کھیلتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، لیکن دیکھو پھر بھی میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہ رہی ہوں نا، میں نے اسے خلا تو نہیں لیا نا، جیسے تیسے میں یہ نا تو ایک ہی بیٹا ہے الحمدللہ، اور میں اتنی گئی گزری بھی نہیں ہوں، اور نہ ہی میرے باپ نے اللہ کے علاوہ مجھے کسی کا محتاج چھوڑا ہے کہ میں یہاں پہ یوٹیوب سے اور ٹیچنگ کر کے اپنے بیٹے کے اخراجات پورے کروں، لیکن پھر بھی میں اسی گھر میں ہوں، اپنے شوہر کے ساتھ ہوں، ہنسی خوشی ہوں، تمہاری اس دنیا کی طرح نہیں ہوں جو دو ٹکے کی خاطر یہ مر رہی ہے، ہر کسی غیر مرد کی یہ بیوی بنتی ہے، ہر غیر مرد کو یہ اپنا بندہ بولتی ہے، ہر کسی خان کو یہ اپنا پیارا بولتی ہے۔ میں اس طرح نہیں کرتی ہوں، دیکھا کبھی ہم لوگوں کی شکل آپ لوگوں نے؟ ارے ڈوب کے مر جاؤ، اتنا جلتے ہو ہم لوگوں سے تو جلتے ہی رہو، جلنے والے کا منہ کالا، یہی تم لوگوں کی ہے۔ میرے بھائی کو بولتی ہے کہ وہ کرواتا ہے، رشتے کرواتا ہے، وہ فراڈیا ہے، وہ ناکام یوٹیوبر ہے۔ میرے بھائی کا اگر دیکھنے چینل دوں تو تجھے پتہ چل جائے گا کہ میرے بھائی نے مجھے منع کیے ہوا ہے کہ کسی کو بھی یہاں پہ شو نہیں کرنا کہ میرے کتنے سبسکرائبر ہیں۔ میرے بھائی کو ایک جھلک دیکھنا تو تمہیں پتہ چل جائے گا اور تمہیں نانی یاد آ جائے گی۔ تو یہ اس کمینے عورت کے لیے یا کمینے مرد کے لیے، گھٹیا نسل کے لیے پیغام تھا۔ اب آتے وسیم کی باتوں کی طرف۔ تو وسیم نے یہ کل کہا ہے کہ جس طرح وہ خوش ہو رہا تھا اور بار بار وہ کہہ رہا تھا کہ صلح کی کوشش، صلح ہو سکتی ہے، صلح، اب وسیم کیوں اس طرح کر رہا ہے اور یہ خوشی سے کیوں پاگل ہو رہی ہے، کیوں مر رہی ہے عورت؟ سارے لوگ اس کو، سارے سبسکرائبر اس کو کہتے ہیں اپنا سامان لے آؤ، اپنے جہیز کا سامان کیوں نہیں ادھر سے لاتی؟ تو میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بل پاس ہوا ہے کہ جب شوہر شادی کرتا ہے اس کی سابقہ بیوی، یا تو اس نے خلا لے لی یا اس نے اس کو طلاق دی، شوہر نے اپنی بیوی کو طلاق دی، تو اس کی جو بھی پراپرٹی ہے، جو بھی اس کی حیثیت کے مطابق جو ہے گھر ہے، زمینیں، جو بھی چیز ہے، تو اس میں وہ حصہ اپنی پہلی بیوی کو، سابقہ بیوی کو دے گا۔ اب وسیم کے گلے میں پھندا پڑ چکا ہے اور نہ ہی وہ گلے میں ایک ہڈی اٹک گئی ہے، نہ ہی وہ نگل سکتا ہے، نہ ہی وہ اگل سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے وہ بیچارہ آج کل بہت ہی زیادہ پریشان ہے، بار بار ایک ہی اس کا ٹاپک ہے اور اس کو نیچا دکھانے کے لیے کبھی کدھر جاتا ہے، کبھی لڑکیوں کے تھم نے لگاتا ہے کہ میرے ہاتھ میں پھول دے کر لڑکیاں بہت زیادہ پریشان ہوگی، لڑکیوں سے بات شروع ہوتی ہے، لڑکیوں پہ ہی ختم ہوتی ہے۔ اس وجہ سے کہ اب وہ بیچارہ پھنس چکا ہے اور یہ شاطر مکار لومڑی اس وجہ سے خوش ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ مجھے کچھ مل جائے، کیونکہ اس نے کوشش تو بڑی کی تھی کہ میرے نام کر لگواؤ یا میرے نام کچھ بینک بیلنس وغیرہ، لیکن انہوں نے اپنا الو سیدھا کر دیا۔ نکاح سے پہلے جو عورت وہاں پہ رہ کے آتی تھی، جو ماں کی نہیں کرتی، باپ کی نہیں کرتی، جو اپنے ماتھے پر یہ داغ لگوا کے بہت ہی خوشی سے وہ لوگوں کو دکھا رہی ہے، تیار ہو کے لوگوں کو کہتی ہے مجھے ذرا دیکھو میں کیسی لگ رہی ہوں۔ عورت ہمیشہ اپنے شوہر کو بولتی ہے دیکھو میں نے میک اپ کیا ہے، میں تیار ہوئی ہوں، میں کیسی لگ رہی ہوں۔ پہلی بار جلا رہی کی عورتوں کو سنا ہے کہ جو سارے عام لوگوں کو یہ کہتی پھرتی ہیں کہ دیکھو میں کیسی لگ رہی ہوں۔ کتنے ایسے ٹک ٹاک پہ تمہارے آئے ہوئے ہوتے ہیں، ایسے میسیج بھی آئے ہوتے ہیں، تمہارے ایزی پیسہ میں ہم نے اتنے پیسے ڈالیں، تمہیں ہم نے اتنی گفٹنگ کی ہے، گفٹنگ کے نام پر ہم نے تمہارے ایزی پیسہ میں پیسے ڈالے۔ تو یہ عورت لوگوں کے ڈر کی وجہ سے وہ فوراً کمنٹ ڈیلیٹ کر دیتی ہے، لیکن جب میں اس کی اسکرین شاٹ لینے کے لیے گئی تو اس کا کمنٹ وہ ڈیلیٹ تھا۔ اب جب بھی آیا نا میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گی
کتنے ہی لوگ جو ہے نا وہ مردوں سے یہ عورت رابطے میں ہے اور وہ اس کو ایزی پیسہ کے ذریعے اس کو شیئر کرتے ہیں، پیسے سینڈ کرتے ہیں. تو جو پیسہ سینڈ کرتا ہے وہ اس کو باجی بولتا ہوگا، اس کو اماں بولتا ہوگا، اس کو جس لفظوں سے اور جس تعلق سے پکارتا ہوگا نا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.